आइए दोस्तों, आज हम लोग खेलते हैं ऑफ द रोड गेम। इस गेम में हम सारा मस्ती करते हैं, मजाक करते हैं और पता नहीं क्या करते हैं। चलिए देखते हैं। अरे ये गाड़ी है या कुछ और? नहीं, गाड़ी नहीं, ट्रक है लगता है। हाँ, ये ट्रक है। अरे कॉइन लो। मुझे कुछ मिशन करना चाहिए क्या? चलो देखते हैं क्या बाकी है। मैं इसे करूँ क्या? नहीं नहीं नहीं, देखता हूँ, इसे करता हूँ। इस गाड़ी से मैं नहीं करने वाला। आज मुझे इस गाड़ी से करने का मूड नहीं है। चलो चलो, कौन ये साउंड कर रहा है? चुप रहो। सॉरी डिस्टर्बिंग के लिए सॉरी। मैं साउंड बार कर रहा हूँ, ट्राई कर रहा हूँ और ये ले रहा हूँ। क्लेम मार दिया। मेरा पैसा तो बहुत ऊपर किया। अच्छा है, चलो मेरा लेवल भी बढ़ गया। ये क्या है? अच्छा, इससे इतना सा मिला, मतलब सिर्फ लिटरली इससे इतना सा मिला सिर्फ। ये एकदम ही अच्छी बात नहीं है। चलो हम अब ये मिशन करेंगे इस गाड़ी से। ये गाड़ी बहुत भारी है। अरे ये वाला थोड़ा कोशिश ही कर देख करते हैं। अरे ये गाड़ी कहाँ से आई है? लग रहा है मैं कुछ और ही गाड़ी में आया था। इन्होंने मुझे कुछ और ही गाड़ी दे दिया। चलो, ये क्या? ये कहाँ जा रहा है? ये मुझसे पहले कैसे जा रहा है? ओहो, ये मैं नहीं करना, ये मैं नहीं कर सकता हूँ, पता नहीं क्यों। तो एक बार कोशिश करूँगा, नहीं होगा तो नहीं होगा, नहीं करूँगा। अरे शुरू में ही गिर गया। एक और बार, ये लास्ट बार है। मैं कोई और मिशन देख लूँगा। चलो धीमे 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 धीमे। अरे जंप कर गया। ऐसे ऐसे लो, बस गिरी जाओ गिरी जाओ। और क्या कर सकते हैं? अच्छा, ये मिशन फेल नहीं हुआ। अरे अच्छा, बहुत अच्छे। फेल हो गया। इसका और क्या मिशन है हमारे पास? और कहाँ कहाँ कहाँ? यहाँ एक मिशन है। हम जाते हैं, देखते हैं वो लोग क्या है यहाँ पे। सभी ऐसे ही है। अच्छा कोई नहीं है, उस तरफ भी जाना होगा। पानी से जाऊँ? हाँ हाँ, पानी से ही गाड़ी चला सकता हूँ, प्रॉब्लम तो कुछ नहीं है। हम क्या कुछ गलत डायरेक्शन में गए? चलो अब हमें ये रास्ता पकड़ना है, पकड़ के जाना है। अब चलते हैं। अरे कहाँ जा रहे हैं? चलो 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 चलो, जल्दी जल्दी चलो। अरे अरे देखता हूँ, ये लगता है अच्छा।
ابھی بہت ٹائم لگتا ہے. اچھا مجھے باہر سے لانا پڑے گا. تو بہت دور لگتا ہے. کیا وہ یہ وہی ہے جہاں سے میں اکثر لاتا ہوں؟ مجھے نہیں لگتا. نہیں، کچھ اور ہے. مجھے یہاں کچھ دکھا. ہاں یہیں لے کے چلے جاتا ہوں. نہیں یہ بہت کم ہے. اس کو لے کر میں کیا کروں؟ یہ بہت کم ہے. میں ایسے ہی لے لیتا ہوں. میں 10 ملی. ویسے زیادہ کم نہیں تھے لیکن کم تھے. کم تھے تو 2% تو کم تھے. پتا نہیں 1% ہے یا کیا ہے. فلیگ لیتے جائیں گے. ان میں طاقت ہے. یہ بولنا پڑے گا. ہم نیچے جا رہے ہیں. یہ چلو اب ہم چلتے ہیں. اس سے باہر راستہ ہے. کہاں جا رہے ہیں؟ چلو چلتے رہو. چلتے بنو ایسے چلتے بنو. مجھے ابھی بھی بہت سارا لینا ہے. ایک کام کرتا ہے. یہ تو لے لیا اور کو بھی لے لیتا ہوں. لگتا ہے ہو جائے گا. ارے اسپیڈ کم ہو گیا. چلو پہنچ جاؤں گا. دھیمے ہی لیتا ہوں. دو پیسے کر کے لیتے یار میں. ارے کتنا دور جانا ہے؟ شارٹ کٹ بھی نہیں لے سکتے کوئی؟ پتا نہیں کیا بات ہے. غلطی ہو گیا. کہاں گیا؟ چلتے ہیں. کم ڈھلان والی کم چڑھائی والی راستے میں جانے کی کوشش کرتے ہیں. کیا ہم جا سکتے ہیں؟ جا تو رہے ہیں. میرے سامنے دکھ ہی رہا ہے. جا رہے ہیں. چلتے رہو. کے لیے آتے رہو. ہاں چل رہا ہے. چلو جلدی. اسپیڈ میں لو. دروازہ کیسے کھل گیا؟ پتا نہیں. چلتے ہیں. یہ ہماری گاڑی ہے. یہ گاڑی کے اندر ہم ہیں اور یہ ہم پرائز جیتنے والے ہیں. ارے جلدی چلو. ہو گیا.
چلو باقی کا ہو جاؤ، جلدی ہو جاؤ، جلدی ایک کام کرتا ہوں میں. ارے کہاں جا رہے ہو؟ رکو، کہیں رکو، سے پکڑو اور گھستے لے چلو. تم کر سکتے ہو، تمہیں بہت پار ہے. تم جا رہے ہو، نہیں جا سکتے. میں ایک کاج کا کام کرتا ہوں، تھوڑا بوسٹ دے دیتا ہوں اور یہ ہم جیت گئے. بہت اچھے. یہ دیکھو، ہم ابھی دیکھتے ہیں یہ کریں گے یا نہیں. کیا ہے؟ اور ایک چیک پوائنٹ دیکھتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے چلتے ہیں. یہ 2 دروازے ہی کھل گئے. میرے من کے دروازے کھل گئے. میرے من کے دروازے کھل گئے. میرے من کے دروازے کھل گئے. ارے جلدی چلو نا، زیادہ ہی ڈرپ بازی کرتا ہے. کام نہیں ہے، صرف ڈرپ بازی. تھا نہیں. ارے چلتے ہیں، چلو جلدی. اب کیا ہم کو 1 سٹار ملنے والا ہے. کیا کرے. چلو کام ہو تو گیا. کیا ہماری کام ہوا؟ نہیں، ہار گئے ہیں. چلو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی. پھر کسی اور دن ملیں گے.